कराची की सड़कों पर मौत बांटते टैंकर। मलिर हॉल पर तेज रफ्तार पानी के टैंकर ने जोड़े को कुचल दिया। 24 साल जैनब 8 माह की हामला थी, मौके पर जाँ बहक हो गई। बच्चा हादसे की जगह पैदा हुआ मगर ताखीर से तिब्बी इमदाद मिलने की वजह से बच न सका। ये दिल दहला देने वाला वाकया देखने वालों को सकते में डाल गया। पुलिस ने टैंकर ड्राइवर और क्लीनर को गिरफ्तार कर लिया मगर इनके चेहरों पर कोई पछतावा नजर न आया। कराची में इस साल सिर्फ 3 माह में ट्रैफिक हादसात में 214 अफराद लुक़्मा अजल बन चुके हैं। अब्दुल कयूम, उसकी बीवी और नौमौलूद बच्चे की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। शहरियों का रश इलाके में सो। टैंकर ड्राइवर का ब्रेक फेल होने का दावा मुस्तरद। तेज रफ्तार ड्राइवर की थकन, रोड सेफ्टी के बुनियादी ढांचे की कमी और मुमकिन लापरवाही अलमनाक हादसे का बुनियादी वजह करार। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक ड्राइवर तेज रफ्तारी के बायस वाटर टैंकर का कंट्रोल खो बैठा। टैंकर ने एक गाड़ी और 2 मोटरसाइकिल को नुकसान पहुंचाया। हादसे में मियां बीवी और नौमौलूद बच्चा जाँ बहक हुए। दूसरी मोटरसाइकिल पर सवार शख्स जख्मी हुआ। डंपर हो या टैंकर, ये वो नहीं देखते कि किसे कुचल रहे हैं। ये ट्रैफिक गर्दी किसी दहशतगर्दी से कम नहीं। गवर्नर सिंध की सख्त तनकीद, कहा कि डंपर और टैंकर माफिया ने किबला दुरुस्त ना किया तो आइंदा लाहे अमल अवाम की अदालत में बैठ कर बनाएंगे। ये बेसी है, ये बदइंतजामी है सूबाई हुकूमत की कि लोग पिछले 80 दिनों से शहर कराची के लोग 210 से जायद हादसात पेश आ चुके हैं जिनमें अमवात वाक़ई हुई हैं और कल का वाक़या तो इंतहाई दिलखराश वाक़या है। जमात इस्लामी ने आज मलीर हॉल के उसी मुकाम पर एहतिजाजी मुजाहरे का भी ऐलान किया है। हुकूमत को होश के नाखून लेना पड़ेंगे वरना सारे ऑप्शन मौजूद हैं। अलमनाक हादसे के खिलाफ जमात इस्लामी का आज शाम एहतजाज का ऐलान। वनम जफर कहते हैं कराची में हैवी ट्रैफिक मौत बांटने फिर रहे हैं। अब तक 2010 से ज्यादा अमवात हो चुकी हैं। ईद करीब है और लोगों को लावारिस छोड़ दिया गया है। चेयरमैन मुहाजिर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद ने वाक़े के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी। कहा लोग मर रहे हैं और हुकूमत खामोश है। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस, कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला की ज़ेली कमेटी का दूसरा इजलास कल तलब। कमेटी कन्वीनर अब्दुल कादिर पटेल की सदारत करेंगे। IG सिंध, DG FIA, DG ANF और एक्साइज के हुक्काम केस में पेशरफ्त से आगाह करेंगे। इदारों को शफाफ और तेज इंक्वायरी की हिदायत। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की वालिदा रज़ा इलाही से वफात पा गई। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का इजहार अफसोस। कहा माँ जैसी शफीक और प्यार करने वाली ज़ात की रहलत यकीनन बड़ा सदमा है। अल्लाह ताला जनरल आसिम मुनीर के खानदान को सब्र जमील अता फरमाए। पाकिस्तान सलामती काउंसिल से कश्मीर के बारे में करारदादों पर अमल दरामद पर जोर। मुआविन खुसूसी वज़ीर आज़म तारिक फातमी ने खुली बहस में खिताब करते हुए कहा कि कश्मीरी अवाम से इस्तिस्वाब राय के जरिए हक़ खुद इरादियत के हुसूल का वादा किया गया। सलामती काउंसिल कश्मीरी अवाम के इस हक़ को यकीनी बनाए। मसला जम्मू और कश्मीर सलामती काउंसिल के एजेंडे पर मौजूद है। बैनुल-अक़वामी अमन और सलामती की बहाली इसमें कारगर साबित होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना की अहम बैठक आज। मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल समेत 12 नुकाती एजेंडे पर गौर होगा। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, हैवी इंडस्ट्रीज, टेक्सला बोर्ड मेंबरान की तकर्रुरी की मंजूरी दी जाएगी। बैनुल-अक़वामी तनाज़ात के हल के लिए कन्वेंशन पर दस्तखत की मंजूरी भी एजेंडे का हिस्सा। केरन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का दहशतगर्दी के खिलाफ तमाम जमातों को एक पेज पर आने का मशवरा। कहते हैं कि मुल्क में नफरत और तकसीम की सियासत है, हमें दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होना होगा। बानी PTI की रिहाई तहरीक इंसाफ का मसला हो सकती है। मुआशी बहरान समेत अवाम के बहुत से मसाइल और मुश्किलात हैं। अपील है कि क़यादत के लिए रिलीफ मांगने के अलावा सियासत को तरजीह दें।
ریاست مخالف پروپیگنڈے اور سرگرمیوں میں ملوث سرکاری ملازمین کے خلاف کارروائی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت اہم اجلاس میں فیصلہ، ریاست مخالف عناصر کو فورس شیڈول میں شامل کر کے ان کی منفی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کی ہدایات۔ سرفراز بگٹی کہتے ہیں تعلیمی اداروں میں قومی ترانہ پڑھا جائے گا اور پاکستان کا قومی پرچم لہرانا لازمی ہوگا۔ امن و امان کی بحالی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اہم پیش رفت، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس آج سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف سماعت کریں گے۔ رجسٹرار آفس نے بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کی درخواستیں اعتراضات کے ساتھ مقرر کی۔ بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی نے اپیل کے حتمی فیصلے تک سزا معطلی کی درخواستیں دائر کر رکھی۔ کراچی میں یونیورسٹی روڈ پر جاری ترقیاتی کام سے شہری پریشان۔ سماما شاپنگ مال سے سپورہ تک سڑک ٹریفک کے لیے بند۔ ٹریفک کو سروس روڈ پر چلایا جا رہا ہے۔ سڑک بند ہونے سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ عید کی گہما گہمی اور رونق عروج پر ملک بھر کے بازاروں میں شاپنگ کے لیے رش، کہیں میچنگ کی سینڈلز تو کہیں چوڑیوں کی تلاش۔ خواتین کا جیولری، ہینڈ بیگز اور جوتوں کے سٹالز پر رش۔ مرد حضرات کا کرتوں اور جوتوں کی خریداری پر زور۔ شہریوں کا مہنگائی کا بھی شکوہ۔ عید الفطر سے قبل بارشوں کی خوشخبری، آج سے 27 مارچ تک بارشوں کی پیش گوئی۔ بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری متوقع، میدانی علاقوں میں آندھی اور ژالہ باری کا امکان۔ کراچی والوں کے لیے بھی اچھی خبر، شہر میں آج سے گرمی کی شدت میں کمی کا امکان۔ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ آج اور کل وقفے وقفے سے تیز ہوائیں بھی چلیں گی۔ اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری، مزید 65 فلسطینی شہید۔ صہیونی فوج کا رفح میں ریڈ کراس کی عمارت پر بھی حملہ۔ اسرائیلی فوج کے حملے میں 2 صحافی بھی شہید۔ تعلق الجزیرہ سے ہے۔ اقوام متحدہ کا غزہ میں اپنے عملے کی تعداد میں کمی کا اعلان۔ سیکرٹری جنرل انتونیو گوتیرس کہتے ہیں کہ غزہ میں حالات خطرناک ہو چکے ہیں۔ 100 میں سے 30 ارکان کو غزہ سے واپس بلا رہے ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے مصر نے نئی تجاویز سامنے رکھ دی۔ اسرائیل کے غزہ سے مکمل انخلا کے بدلے یرغمالیوں کی رہائی کی تجویز۔ کہا کہ امریکہ مکمل انخلا کی یقین دہانی کرائے گا۔ حماس ہر ہفتے 5 اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کرے گا۔ امریکہ نے مطالبہ کیا ہے کہ حماس تمام اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کرے اور غیر مسلح ہو جائے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ حماس غزہ میں سرگرمیاں جاری نہیں رکھ سکتے۔ غزہ کی صورتحال حماس کی غیر ذمہ دارانہ اقدامات کا نتیجہ ہے۔ غزہ کے لیے عرب منصوبہ ٹرمپ انتظامیہ کے معیار پر پورا نہیں اترتا۔ نہتے فلسطینیوں کا خون بہانا بند کرو، مغوی اسرائیلیوں کو واپس لاؤ۔ اسرائیلی عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز، نتنیاہو کی ہٹ دھرمی اور ناکام پالیسیز کے خلاف سڑکوں پر۔ یروشلم میں نتنیاہو کے گھر کے باہر ہزاروں افراد کا احتجاج، سیز فائر کیا جائے، ڈیل کی جائے تاکہ یہ خون خرابہ ختم ہو سکے، اسرائیلی عوام کا مطالبہ۔ امریکہ کی اسرائیل کو مزید ممالک سے تسلیم کروانے کی تیاری۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ مستقبل میں کئی ممالک ابراہم اکارڈ پر ایک ہو جائیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے گرین لینڈ سے متعلق بھی اپنا بیان دہرا دیا۔ کہا گرین لینڈ ہمیں بلا رہا ہے، ہم انہیں نہیں بلا رہے۔ گرین لینڈ ہماری سلامتی کا معاملہ ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی غفلت، نااہلی یا کچھ اور؟ یمن پر حملے کی تفصیلات۔ 2 گھنٹے قبل صحافی کو امریکہ نے 15 مارچ کو یمن کے مختلف علاقوں پر حملے کیے تھے۔ امریکی جریدے کے صحافی نے بتایا کہ تمام تفصیلات حملے سے پہلے مجھے ملیں۔ امریکی سلامتی کونسل کے ترجمان نے بھی خبر کی تصدیق کر دی۔ امریکی صدر ٹرمپ کا تفصیلات لیک ہونے کے واقعے پر اظہار لا علمی۔ ایران کا امریکہ کے ساتھ جوہری معاہدے پر بات چیت کا اندیا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں امریکہ کے ساتھ بالواسطہ جوہری مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ ایران کے حوالے سے رویہ تبدیل ہونے تک براہ راست بات چیت ممکن نہیں۔ اسپین میں بارشوں نے تباہی مچا دی، وسطی اور شمالی شہروں میں طوفانی بارشیں، متعدد افراد کی نقل مکانی۔ دریاؤں میں طغیانی، ڈیمز میں بھی پانی کی سطح خطرناک حد تک بڑھ گئی، سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی، متعدد راستے بند، متاثرہ شہروں میں ایمرجنسی نافذ۔
پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے نیوزی لینڈ کے اسکواڈ کا اعلان، پاکستانی نژاد محمد عباس کیوی اسکواڈ میں شامل، نیوزی لینڈ کی قیادت ٹام لیتھم کریں گے۔ سیریز کا پہلا میچ 29 مارچ کو نیپیئر میں ہوگا۔